वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम U360 और मैं हूं फायजा बुखारी। इस माह के आगाज़ पर शाम में ईरानी काउंसिल खाने पर इसराइली फ़िज़ाई हमले के बाद ईरान की तरफ से किसी मुमकिना जवाबी कार्रवाई के पेश नज़र मशरक़ वस्ता अमरीका और उसके इत्तेहादी अलर्ट पर हैं। खित्ते में बढ़ती इस कशीदगी पर कई ममालिक तशवीश में मुब्तला हैं। दूसरी जानिब गज़ा में जंग बंदी के लिए कतर में जारी मुज़ाकरात में हमास के रहनुमा इस्माइल हनिया के रिश्तेदारों की हलाकत के बाद मज़ीद पेचीदगी पैदा होने का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। इन मुज़ाकरात के पहले मरहले में 40 इसराइली यरगमालों की रिहाई के बदले सैकड़ों फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई और 6 हफ्ते की जंग बंदी का फ्रेमवर्क पेश किया गया है। मुज़ाकरात के कई अदवार गुजरने के बावजूद इनमें कोई ठोस पेशरफ्त क्यों नहीं हो पाई और ईरान की जानिब से किसी जवाबी हमले की सूरत में गज़ा में जंग बंदी की कोशिशों पर क्या असरात हो सकते हैं, आज के शो में हम इन्हीं मौज़ूआत पर बात करेंगे। ईद के पहले रोज़ हमास के रहनुमा इस्माइल हनिया के ख़ानदान के 6 अफराद की इसराइली हमले में हलाकत के बाद से गज़ा में कशीदगी की क्या सूरत हाल है, इस पर बात करने के लिए सहाफ़ी हरिंदर मिश्रा इस वक्त हमें यरूशलेम से ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम हरिंदर। दमिश्क में इस ईरानी एम्बेसी पर हमले और उसके बाद ईरान के जवाबी हमले की धमकी को अब 12 दिन गुजर चुके हैं। क्या इसराइली हुकूमत इसे बहुत सीरियसली यानी संजीदगी से ले रही है और इसराइल ने अपने डिफेंस के लिए क्या इक़दाम किए हैं? देखें, इसे बेहद संजीदगी से यहाँ पर लिया जा रहा है और आपको ये बताऊं कि यहाँ पर जो दिफाई ज़राए हैं या कई सारे दिफाई एहलकारों से मेरी बात हुई है, यहाँ पर कई सारे जो प्रेस रिलीज़ेज़ हैं वो भी आए हैं वज़ारत दिफ़ा के तरफ से। वज़ीर दिफ़ा ने ख़ुद भी बयान दिया है और ये कहा जा रहा है साफ़ तौर पर कि जितने भी यहाँ शहरियों को ख़ास तौर पर एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि होम फ्रंट के तरफ से जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं जो एहतियात बरतने के लिए कहा गया है उसको वो पूरी तरह से जो है उसको माने और उसको मानते हुए जो महफूज जगह है यहाँ पर शेल्टर हाउसेस हैं उसके करीब बने रहें। यहाँ पर लोग भी जो हैं वो भी इसे काफ़ी संजीदगी से ले रहे हैं। दरअसल आपको बताऊं तो यहाँ पर मकामी जो अथॉरिटीज़ हैं वो लगातार यहाँ पर घूम घूम करके घर घर जा करके यहाँ जो शेल्टर हाउसेस हैं उसका मुआयना करते रहें और लोगों को ये कहते रहें कि उसको साफ़ रखें, उसे क्लियर रखें और जब भी ज़रूरत पड़े और होम फ्रंट की तरफ से जो भी इंस्ट्रक्शंस आते हैं उसको पूरी तरह से माने, क्योंकि हमले की जो यहाँ पर गुंजाइश है वो मानी जा रही है कि शायद हमला न हो। ज़्यादातर जो लोग हैं यहाँ पर या दिफाई जो ज़राए हैं जिनसे मेरी खुद भी बात होती रही है उनका ये कहना है कि उन्हें ऐसी उम्मीद है कि कोई बहुत बड़ा हमला शायद नहीं होने जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद लोग जो हैं वो इंस्ट्रक्शंस को संजीदगी से ले और तैयारी जो है वो मुकम्मल हो। यहाँ पर जो तर्जुमान है वज़ारत दिफ़ा के दानियल हगारी, उन्होंने लेकिन साफ तौर पे कहा है कि इसराइल अपनी मुकम्मल तैयारी कर रखा है, चाहे वो जो भी हालात यहाँ पर बने उसके लिए वो पूरी तरह से तैयार है, वो अपनी दिफ़ा के लिए तैयार है और ज़रूरत पड़ी तो जवाबी कार्रवाई के लिए भी तैयार है। अच्छा हरिंदर, ये बताइए कि अगर ईरान ऐसा कोई जवाबी हमला करता है तो उसका पॉसिबल हदफ यानी टारगेट कौन हो सकता है? इसराइल होगा या फिर लबनान की सरहद पर हिजबुल्लाह के जो इसराइल पर हमले हैं जो कि होते भी रहते हैं, इसराइल के जो मीडिया है उसमें इस हवाले से क्या बात की जा रही है? देखिए, ज़राए अबलाग में जो यहाँ पर रिपोर्ट शाया हो रही हैं या जो भी कुछ पढ़ने को मिल रहा है उसमें साफ तौर पे ये कहा जा रहा है कि ये दोनों ही पॉसिबिलिटीज़ जो हैं वो हो सकती हैं। जो ईरान के तरफ से बयान आया और ईरान के रहनुमाओं के तरफ से जो बयान आया है उसकी माने उसके मुताबिक जो है ये हमला ईरान से सीधा इसराइल पर हो सकता है, लेकिन इसराइल ने कहा है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो इसराइल जो है वो जवाबी कार्रवाई करेगा और माना ये भी जा रहा है कि ईरान का जो जौहरी प्रोग्राम है वो शायद इसराइल के टारगेट पर आ जाए। लेकिन यहाँ पर कई सारे जो तज्जिया निगार हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि इसकी पॉसिबिलिटी कम है और अपने प्रॉक्सीज के ज़रिए ही जो है ईरान किसी तरह का हमला कर सकता है और माना यह जा रहा है कि इसराइल के शुमाली इलाके में जहाँ पर कि हिजबुल्लाह ने कमान संभाल रखा है। अच्छा हरिंदर, मुझे एक क्वेश्चन क्विकली उसका जवाब दीजिए कि यरगमाल जो बनाए गए इसराइली हैं उनके ख़ानदानों की तरफ से इसराइल की हुकूमत पे काफ़ी दबाव है, तो इस बार जो टॉक्स हो रही हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं जंग बंदी के लिए, कितनी संजीदा नज़र आ रही है इसराइली हुकूमत इस बार? देखिए, ये बिल्कुल साफ नहीं हो पा रहा है क्योंकि किसी तरह की पेशरफ्त होती हुई अभी तो नज़र नहीं आ रही है। अगर देखें तो पिछले कुछ दिनों के दौरान जो है कई बार ऐसा लगा कि शायद ये मुमकिन हो
कुछ किसी तरह की पेशरफ्त होती हुई नज़र आ रही थी। इसी तरह के पॉज़िटिव बयान भी जो है यहाँ हुकूमत के ज़राए से जो है सुनने को मिल रही थी और यहाँ के रहनुमा भी इस तरह की बात कर रहे थे। लेकिन ये जो है लगातार जो है सिचुएशन वो बदलता रहा है और अब ऐसा लग रहा है कि शायद ऐसा किसी तरह की पेशरफ्त जो है वो बिल्कुल मुमकिन नहीं नज़र आ रही है। आपने हनीए के ख़ानदान के लोगों पर हमले का ज़िक्र किया, तो आपको बताएँ कि उसके बाद भी ये माना जा रहा है, हालाँकि खुद हनीया ने ये खुद ही कहा है कि इसका मुज़ाकरात पे किसी तरह का असर नहीं पड़ेगा। लेकिन जो वहाँ पर अभी जो लोग जो हैं, जिस तरह से जज़्बाती हैं और जिस तरह का लोगों में ख़ास करके हमास के जो कारकुन हैं, उनमें जो गुस्सा है, उसके मद्देनज़र ऐसा माना जा रहा है कि हमास के जो रहनुमा हैं, वो इसके लिए फ़िलहाल तैयार नहीं होंगे। तो क्या इस वाक़े के बाद हमास और इसराइल के दरमियान कुछ आपको स्ट्रेस जो कशीदगी उसमें ज़्यादा इज़ाफ़ा नज़र आया, हमलों में इज़ाफ़ा हो रहा है क्या? देखिए, कशीदगी तो यहाँ लगातार बनी हुई है। इस्राएली कार्रवाई भी लगातार जो है वो जारी है। वहाँ पर मसलसल हमले होते रहे हैं गज़ा में। हालाँकि गज़ा में अभी इस्राएल की सिर्फ़ एक ही बटालियन है, लेकिन इस्राइल जो है वहाँ पर टारगेटेड हमले लगातार करता रहा है। वहाँ पर गुज़िस्ता रोज़ भी हमला हुआ था। ईद के रोज़ भी इस्राएली कार्रवाई हुई, इस्राएली फ़ौज ने वहाँ पर कार्रवाई की और आज भी वहाँ पर बता रहे हैं कि वहाँ पर कार्रवाई जो है जारी है। तो कशीदगी तो लगातार जो है बनी हुई है, लेकिन इसके बावजूद पहले से जो है जो फ़ौजी जो कार्रवाई है, वो काफ़ी नरम पड़ी है। तो खान यूनिस से उन्होंने अपनी फ़ौजें वापस बुला ली हैं, तो क्या रफ़ा पे ऑपरेशन का कोई है इम्कान दिखाई दे रहा है? देखिए देखिए यहाँ पर वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने तो साफ़ तौर पे कहा कि उसकी तारीख भी उन्होंने तय कर रखी है। हालाँकि जो है कॉन्ट्राडिक्टरी यहाँ पर बयान आए हैं, वज़ीर दिफ़ा जो हैं, वो कह रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है। और रफ़ा का जहाँ तक सवाल है, तो जिस तरह का आलमी बिरादरी का दबाव इसराइल पर लगातार बढ़ता रहा है और जिस तरह के वहाँ पर और भी वाक़यात हुए, वहाँ पर इमदादी सामान जो बाँटने वाले जो वहाँ पर एड वर्कर्स थे, उन पर हमला हुआ, उनकी हलाकतें हुईं। उसके बाद आलमी बिरादरी का बहुत शुक्रिया आपका। हरिंदर, आप कह रहे हैं कॉन्ट्राडिक्टरी इस हवाले से जो है वो बयानात सामने आ रहे हैं रफ़ा पर हमले के हवाले से। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ये पहली बार नहीं है कि अमेरिका, कतर और मिस्र हमास और इसराइल के दरमियान जारी तनाज़े का मुमकिना हल तलाश करने के लिए मुज़ाकरात कर रहे हैं। इससे पहले भी दोनों के दरमियान ऐसे तनाज़ात को ख़त्म कराने के लिए ये ममालिक सालिसी का किरदार अदा कर चुके हैं। 2007 में हमास के गज़ा पर कंट्रोल हासिल करने के बाद से हमास और इसराइल के दरमियान कई मुसल्लह तसादुम हो चुके हैं। इन तमाम पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के बाद होने वाली जंग बंदी अमूमन मिस्र, कतर और अमेरिका की सालिसी का नतीजा थी। 2008 में हमास की जानिब से इसराइली शहरी आबादी पर रॉकेट हमलों के जवाब में इसराइल ने गजा में 22 रोज़ा ज़मीनी और फ़िज़ाई फ़ौजी ऑपरेशन किया। यह ऑपरेशन इसराइल की जानिब से यकतरफा जंग बंदी के साथ इख्तिताम पजीर हुआ, जब अमेरिका ने उसे यकीन दहानी करवाई कि वो हमास की हथियारों तक रसाई को रोकने में इसराइल की मदद करेगा। नवंबर 2012 में गजा से दागे गए रॉकेट्स के जवाब में इसराइल ने हमास के फ़ौजी कमांडर अहमद जब्बारी को एक फ़िज़ाई हमले में हलाक कर दिया, जिसके बाद हमास और इसराइल के दरमियान का सिलसिला शुरू हो गया। मिस्र और अमेरिका की सालिसी के नतीजे में इस 8 रोजा तनाज़े का खात्मा जंग बंदी पर हुआ। जुलाई 2014 में हमास के हाथों 3 इसराइली नौजवानों के कत्ल और उसके जवाब में इसराइली इंतहा पसंदों के हाथों एक 16 साला फलस्तीनी के कत्ल से मगरिबी किनारे में हमास के खिलाफ इसराइली क्रैकडाउन और हमास की तरफ से इसराइल पर रॉकेट हमलों का एक सिलसिला शुरू हुआ। 7 हफ्तों की इस जंग में इसराइल ने गजा पर जमीनी ऑपरेशन भी किया। इस बार जंग बंदी मिस्र की सालिसी में हुई। मई 2021 में मशरकी यरूशलेम के इलाके शेख जर्राह में फलस्तीनी खानदानों की ज़ेर इल्तवा बेदखली के खिलाफ एहतजाज और टेम्पल माउंट पर इसराइली पुलिस और फलस्तीनियों के दरमियान झड़पों के जवाब में हमास और फलस्तीनी इस्लामिक जिहाद ने इसराइली शहरों पर रॉकेट दागे। इसराइल ने गजा पर फिजाई हमलों से जवाब दिया। 2 हफ्तों से ज्यादा के तनाज़े के बाद हमास और इसराइल कतर और अक़वाम मुत्तहिदा की सालिसी में होने वाली जंग बंदी पर राजी हो गए। ऐसे में जब वाशिंगटन इसराइल के रफ़ा पर मुमकिना हमले के मंसूबे पर एक आला सतही इजलास की तैयारी कर रहा है और उसे इसराइली अफवाज के हाथों इमदादी कारकुनों की हलाकत के बारे में सवालात का सामना भी है, व्हाइट हाउस ने अस्करियत पसंद ग्रोह हमास को माह रमज़ान के इख्तिताम से कबल इसराइल के साथ जंग बंदी में नाकामी का जिम्मेदार ठहराया है।
وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ اسرائیل 6 ماہ کی وحشیانہ لڑائی کے بعد جنگ بندی کے لیے تیار ہے، لیکن حماس کی قیادت اسرائیل کی شرائط کو پورا کرنے اور 7 اکتوبر کو اسرائیل پر حملے کے دوران یرغمال بنائے جانے والوں میں سے کچھ کو رہا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اکتوبر کے اوائل میں اس واقعے کے بعد اسرائیلی فوج نے اپنی جوابی کارروائی شروع کی تھی، جس میں غزہ کے زیادہ تر حصے کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے۔ اگر حماس ان لوگوں میں سے کچھ کو رہا کرنے کے لیے تیار ہو جائے تو آج سے کئی ہفتوں کے لیے ایک جنگ بندی ہو سکتی ہے جسے بعد میں توسیع دی جا سکتی ہے۔ تو آئیے توجہ اس جانب دیں جہاں اس کی ضرورت ہے کہ دنیا کو اس وقت حماس سے کہنا چاہیے وقت آ گیا ہے، اب جنگ بندی کریں، ہم تیار ہیں۔ مجھے یقین ہے اسرائیل تیار ہے۔ کچھ امریکی یرغمالوں کے اہل خانہ نے منگل کو وائٹ ہاؤس کے حکام سے ملاقات کی تاکہ ان کی واپسی کے لیے دباؤ ڈالا جا سکے۔ ہم نے سنا ہے کہ ایک معاہدہ میز پر ہے جس پر تمام فریق متفق ہیں اور اس پر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم ابھی انتظار کر رہے ہیں اور دنیا انتظار کر رہی ہے کہ حماس ہاں کرے۔ اب معاملہ ان کے ہاتھ میں ہے۔ بائیڈن انتظامیہ نے 1 ماہ قبل جنگ بندی کا مطالبہ شروع کیا تھا، لیکن تمام اسرائیلی ایسا نہیں چاہتے۔ پیر کو اس گروپ نے غزہ کی سرحد کے قریب مارچ کیا اور اس کے برعکس مطالبہ کیا۔ بین الاقوامی برادری کو یہ کہنے کے بجائے کہ وہ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے حماس پر دباؤ ڈالے، وہ نیتن یاہو اور ہماری حکومت پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ ہم نے جنگ شروع نہیں کی، انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے ہمارے 1200 لوگوں کو قتل کیا۔ اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو بھی واشنگٹن کے اعتراضات کے باوجود جنوبی شہر رفح پر حملے کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے پرعزم دکھائی دیتے ہیں۔ ہم حماس کے دستوں کا رفح سمیت ہر جگہ مکمل خاتمہ کریں گے۔ دنیا کی کوئی طاقت نہیں جو ہمیں روک سکے۔ بہت سے عوامل ہیں جو ایسا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ اس دشمن نے جو کچھ کیا ہے وہ دوبارہ نہیں کر پائے گا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس تنازع کو ختم کرنے کے لیے امریکی قیادت میں سفارتکاری بہت اہم ہے۔ وہ خبردار کرتے ہیں کہ حماس، جس کی جڑیں خطے میں گہری ہیں اور ایران کے ساتھ مضبوط تعلقات ہیں، ایک طاقتور دشمن ہے۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے کے تناظر میں خطے میں ایران کے حمایت یافتہ گروہوں میں اس کی حمایت بڑھ رہی ہے، لیکن پچھلے دنوں غزہ پر نہیں بلکہ پڑوسی ملک لبنان میں ہونے والے اسرائیلی حملوں کے بعد خطے میں امن کا امکان دور دور تک نظر نہیں آ رہا۔ انیتا پاول کے ساتھ محمد عاطف، VOA نیوز۔ ایک ایسے وقت میں جب اسرائیل اور حماس قطر میں امریکہ اور دیگر ممالک کے تعاون سے جنگ بندی کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں، وائس آف امریکہ کی صبا شاہ خان نے مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ سے وابستہ مشرق وسطیٰ کے امور کے ماہر خالد الجندی سے مذاکرات میں شامل اہم نکات کے بارے میں بات کی۔ میرے خیال میں جن نکات پر اتفاق نہیں ہو پا رہا ان کا تعلق ان یقین دہانیوں سے ہے جو حماس ایک عارضی جنگ بندی کے لیے چاہ رہی ہے، اور بھی یہ کہ اگر اسرائیل جنگ بندی کے لیے راضی ہو تو در حقیقت وہ مستقل اور پائیدار جنگ بندی کے لیے ہو، لیکن جنگ بندی کے لیے طے پانے والے معاہدے میں یہ بات شامل نہیں ہوگی۔ وہ قیدیوں کے بارے میں بھی یقین دہانی چاہتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ایک معاملہ جو دونوں کے بیچ اختلافات کا سبب ہے وہ یہ ہے کہ حماس فلسطینیوں کی لامحدود تعداد کو واپس لوٹنے پر زور دے رہی ہے کہ وہ واپس جا سکیں، جبکہ اسرائیل میرے خیال میں اسے 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ تک محدود کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آئرلینڈ، اسپین، بیلجیم اور کچھ دیگر ممالک نے کہا ہے کہ اگر اقوام متحدہ فلسطینی ریاست کے لیے کوئی اقدام اٹھاتا ہے تو وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیں گے۔ اس اقدام کے موجودہ تنازع پر کیا اثرات مرتب ہوں گے اور اس سے نیتن یاہو پر کتنا دباؤ پڑے گا؟ اس کا انحصار اس پر ہے کہ فلسطینی ریاست کو کون تسلیم کرتا ہے۔ اگر یہ وہ ممالک ہیں جن کا آپ نے تذکرہ کیا ہے، اسپین، بیلجیم وغیرہ، تو میرے خیال میں فلسطینیوں کی طرف سے یقیناً اس کا خیر مقدم کیا جائے گا، لیکن یہ زیادہ تر علامتی ہوگا۔ دوسری طرف اگر برطانیہ یا فرانس جیسی مغربی طاقتیں فلسطینی ریاست کو تسلیم کرتی ہیں تو میرے خیال میں یہ بہت زیادہ اہم ہوگا، حالانکہ میں یہ کہوں گا کہ امریکہ کی جانب سے یک طرفہ طور پر تسلیم کرنے کی مخالفت کی وجہ سے شاید یہ ممکن نہیں ہوگا، اور یہ امکان ہے کہ امریکہ بہت زیادہ اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔
اس لیے میرے خیال میں ہمیں اقوام متحدہ کی سطح پر کسی پیش رفت کا امکان نظر نہیں آتا۔ جنرل اسمبلی پہلے ہی فلسطین کو ایک غیر رکن ریاست کے طور پر تسلیم کر چکی ہے، اور مکمل رکنیت حاصل کرنے کے لیے آپ کو سلامتی کونسل کی منظوری درکار ہے، اور امریکہ نے کہا ہے کہ وہ اپنی پالیسی کی وجہ سے ایسے کسی بھی ووٹ کو ویٹو کر دے گا۔ یہ امریکہ کی دیرینہ پالیسی ہے کہ فلسطینی ریاست یا اس کو تسلیم کیے جانا صرف اسرائیل کی مرضی سے ہوگا۔ Frustrated with Israeli leadership، اسرائیلی قیادت سے مایوس صدر بائیڈن نے حال ہی میں اسرائیلی وزیر اعظم کی سرزنش کی ہے۔ آپ کے خیال میں امریکی پوزیشن کس طرح تبدیل ہوئی ہے؟ Well, we haven't seen an enormous change in the US. ہم نے امریکی پوزیشن اور خاص طور پر امریکی اقدامات میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں دیکھی۔ امریکہ کے لہجے میں یقینی طور پر کچھ تبدیلی آئی ہے۔ بائیڈن انتظامیہ کی صدر سے نیچے کے عہدیداروں تک بیان بازی میں شدت آئی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اسرائیل کو پیغام موصول ہو گیا ہے جسے اسرائیلی اب تک نظر انداز کر رہے تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ اب وہ امریکی مطالبات کا جواب دے رہے ہیں، شمال میں ایک نئی سرحدی چوکی کھول رہے ہیں، مزید امداد کی اجازت دے رہے ہیں۔ زمین پر اب بھی بہت سنگین صورتحال ہے۔ ایک معاملہ جس میں ہمیں کسی تبدیلی کا امکان نہیں نظر آ رہا وہ ہے امریکہ کا اسرائیل کو زیادہ سے زیادہ ہتھیار فراہم کرنا۔ میرے خیال میں اگر وہ واقعی اسرائیل کی فیصلہ سازی پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں تو کم از کم ہتھیاروں کی ان کھیپوں میں سے کچھ کو روکنے کے امکان کی بات کرتے۔ دوسری صورت میں واقعی امریکی الفاظ زیادہ معنی نہیں رکھتے۔ Looking at the long history of failing negotiations between اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان ناکام مذاکرات کی طویل تاریخ کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کی رائے میں موجودہ صورتحال طویل مدتی حل کے لیے موزوں ہے؟ So no one is in the mood really to pursue. کوئی بھی دوسرے فریق کے ساتھ بیٹھنے کے موڈ میں نہیں ہے، لیکن مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کے پاس ایسا کوئی طریقہ کار نہیں جس سے وہ مذاکرات کے عمل پر اثر انداز ہو سکے جو کامیاب ہو سکیں۔ میرا مطلب ہے یہ تصور کرنا مشکل ہے کہ 6 ماہ تک اس جنگ کو جاری رکھنے کا اشارہ دینے اور در حقیقت اس کی مالی اعانت کے بعد امریکہ واپس مڑ کر واقعی ایسی کوئی نشاندہی کر سکتا ہے کہ امن کے حصول کے لیے کیا ضروری ہے۔ حالانکہ اگر منطق کی بات کی جائے تو امن کے حصول کے لیے سب سے پہلی چیز جس کی ضرورت ہے وہ ہے جنگ نہ کرنا۔ ایران is set to respond to the کہا جا رہا ہے کہ ایران شام میں اسرائیلی حملوں کا جواب دے گا۔ جنگ کے دوسرے ممالک تک پھیلنے کے کیا امکانات ہیں؟ But we are likely to see, I think, some kind of. میرے خیال میں یہ امکان موجود ہے کہ ہم ایران کی طرف سے کسی قسم کی انتقامی کارروائی دیکھیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ موجودہ جنگ کے تناظر میں بھی نہ ہو، لیکن میرے خیال میں جب تک اسرائیل کو کارروائی کرنے اور کم و بیش سزا کے کسی خوف کے بغیر کارروائی کرنے کی اجازت رہے گی تب تک وسیع تر علاقائی تنازع کے خطرے میں اضافے کا امکان رہے گا۔ غزہ میں جاری تنازع اور ایران کے ممکنہ جوابی حملے کے پیش نظر مشرق وسطیٰ میں کشیدگی بڑھ رہی ہے۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے قطر میں ہونے والے مذاکرات کس نہج پر ہیں؟ کب تک یہ معاہدہ طے پا سکتا ہے؟ اس میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ ان تمام موضوعات پر بات چیت کے لیے تجزیہ کار محمد علی ہمیں بذریعہ اسکائپ جوائن کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ علی آپ کا، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ پہلا سوال یہ کہ غزہ میں جنگ بندی کے مذاکرات بظاہر ڈیڈ لاک کا شکار نظر آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو معاہدہ ہوا تھا اس میں قیدیوں اور یرغمالوں کا تبادلہ ایک اہم نقطہ تھا۔ یہ معاملہ اب بھی اہم لگتا ہے۔ یہ بتائیے کہ اور کون کون سے ایشوز ہیں، معاملات ہیں جن پر بات چیت لے دے ہو سکتی ہے؟ جہاں تک حماس کا، اور بلکہ نہ صرف حماس، فلسطینی اور باقی جو دنیا میں لوگ دیکھ رہے ہیں جو غزہ میں ہو رہا ہے، تو ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ سیز فائر ہو۔ حماس کا کیونکہ انہوں نے ایک جنگی مہم، یہ ایک لہر شروع کی جب انہوں نے حملہ کیا وہاں پر، اب ان کے پاس کارڈز بہت کم ہیں۔ انہوں نے جو 200-250 لوگ پکڑے تھے، میرا خیال ہے پہلے تو ان کا یہ خیال تھا کہ انہی ہاسٹیجز کی نیگوشیشن کے اوپر بات چیت ہوگی، مگر وہ نیتن یاہو اور جتنا زریلا اس وقت وہاں پر ماحول ہے انہوں نے آفت مچا دی غزہ کے اندر۔ تو اب آدھے لوگ تو انہوں نے واپس کر دیے، اب ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ کتنے لوگ بچ گئے ہیں۔ ابھی بھی یہ تبصرہ ہو رہا ہے کیونکہ بات ہوئی کہ جو باقی لوگ بچ گئے ہیں اس کے مقابلے میں 6 ہفتے کی سیز فائر ہو، حماس جو ہے وہ پھر اس 6 ہفتے کے بعد کیا ہوگا۔ تو حماس کا تو وہ یہ میں خیال چاہتے ہوں گے کہ اب جو ہو گیا سو ہو گیا۔ اسرائیل کو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، انہوں نے جس درندگی سے اس کا جواب دیا ہے، تو حماس تو یہ چاہے گا کہ وہ پھر بھی کہیں کہ 30,000 32,000 35,000 لوگ مر گئے ہیں مگر ہم پھر بھی جیت گئے ہیں۔
مگر اس کے علاوہ ہاسٹیجز کے علاوہ حماس کے پاس تو کچھ نہیں ہے. ان کی کیپیسٹی جو ہے وہ بہت ساری ڈیگریڈ ہو چکی ہے. انہوں نے ابھی بھی اسرائیل میں 8,000 فلسطینی جو ہیں وہ پکڑے ہوئے ہیں. اس میں بہت اہم لوگ بھی ہیں, مروان بھگوتی ہیں. تو اب وہ اسرائیل کو کیا وہ واپس کریں گے؟ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں فلسطینی اپنے 100-125 لوگوں کے لیے, جس میں سے پتہ نہیں کتنے زندہ ہیں. تو یہ دونوں طرف جو ہیں یہ تبصرے ہو رہے ہیں اور کیلکولیشنز ہو رہی ہیں. صورت حال ابھی واضح نہیں ہے. اچھا علی, جی اچھا علی بتائیے کہ حماس کے رہنما اسماعیل ہنیہ کے خاندان پہ جو ابھی ریسنٹلی حملہ ہوا ہے, اس کے ان مذاکرات پہ کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ حماس پروبیبلی اور ہارڈن اپنی پوزیشن کرے گا. انہوں نے دیکھیے, وہ تو جب ان کو حملے کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ میرے بچے اور میرے پوتے جو ہیں وہ باقی غزہ کے جو باشندے ہیں جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے وہ اسی طرح ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ نیگوشیشنز پہ فرق نہیں پڑے گا. بٹ جو حماس کی جو اپنی پوزیشن ہے, بیکاز ان کے پاس کیا ہے اس وقت, یہی 100-125 لوگ ہیں, انٹرنیشنل پریشر ہے, امریکہ کے اوپر پریشر آ رہا ہے. تو اس کے علاوہ وہ جنگ کر کے تو اسرائیل اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اسرائیل کو دھڑا دھڑ آرمامنٹس بھی مل رہی ہیں ابھی تک, یورپ بھی تقریباً ان کے ساتھ ہے, امریکہ بھی ساتھ ہے. تو اس لیے وہ جو میں نے پہلے ذکر کیا ہے جو کنسیڈریشنز ہیں وہ میرا خیال ہے ابھی تک ہیں اس حملے کے باوجود. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے نظر میں ایران اسرائیل پر اگر کوئی ممکنہ کارروائی کرتا ہے تو کیا وہ اپنی فوج یا پاسداران انقلاب کو استعمال کرے گا, یا وہ خطے میں اپنے جو حمایت یافتہ عسکریت پسند گروپس ہیں ان کا سہارا لے گا؟ وہ حمایت یافتہ جو گروہ ہیں ان کو ہی پرابیبلی استعمال کرے گا. اور میں خیال ہے جو سگنلنگ ہوئی ہے, انہوں نے امریکہ کو آلریڈی یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ ہم جی ایک مناسب اور محدود حملہ کریں گے, کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ امریکہ جو ہے وہ اس کے اندر آ جائے. انہوں نے جب امریکہ نے بھی پہلے ان کے اوپر ٹارگیٹڈ اٹیک کیا تھا, ان کے ملٹری کمانڈر کو جب مارا تھا IRC کے, تو انہوں نے جواب میں کیے تھے حملے, مگر وہ ایسے حملے تھے کہ کوئی سیریس کیجوالٹی اور ایسکیلیشن نہیں. جی تو اس بار بھی یہی لگ رہا ہے کہ وہ کریں گے. اور ایک اور چیز یہ کہ ابھی یہ جو سیز فائر کا جو پریشر بلڈ ہو رہا ہے, اگر ایران ایک دم حملہ شاید نہ کرنا چاہے, بیکاز وہ پھر کوئی چانسز جو ہیں اس کے ابھی ایڈ جو کھانا پینا جو مشکل سے اب آنا شروع ہو گیا ہے وہ چیزیں بھی جیپرڈائز ہو جائیں گی. اچھا مجھے یہ بتائیے, اپنے خدشات ہیں, اپنے اسٹریٹجک خدشات ہیں. جی بالکل. اچھا یہ بتائیے کہ اسرائیلی فورسز خان یونس سے نکل گئی ہیں, جس کے بعد یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ اب وہ رفح پر ان کا فوجی آپریشن کے امکانات بڑھ گئے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ آپ اس سچویشن کو کیسے اسیس کر رہے ہیں؟ آن دا گراؤنڈ تو جی سارے آپ کی رپورٹنگ میں بھی آیا تھا. آن دا گراؤنڈ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً اب ایک بریگیڈ غالباً کچھ ہزار جس میں سولجرز ہوتے ہیں وہ رہ گئے ہیں. غازہ میں جو ہے کو 80-90% جو ہیں ٹروپس پل آؤٹ ہو گئے. دوسری طرف اسرائیل نے یہ بھی کہا ہے, انہوں نے ایک وہ کال بھیج دی ہے اپنے سٹیزنز کو کہ ہم جو ہے وہ اب رفح میں جائیں گے اور ہمیں زیادہ فوجی جو ہیں وہ اس مہم کے لیے درکار ہوں گے. مگر ابھی تو پل بیک ہوا ہے تو اور ایڈ جو ہے وہ آنی شروع ہو گئی ہے. تو اللہ کرے کہ بہت بہت شکریہ آپ کا. وقت کی کمی کے بعد ہمیں یہاں پہ ختم کریں گے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا اور اپنے خیالات کا ہمارے ساتھ اظہار کیا. اسی پر ختم کرتے ہیں آج کا ویو 360. اسٹے سیف. پاکستان اور خطے سمیت دنیا بھر کی اہم خبروں اور دلچسپ معلومات کے لیے آپ ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ آ سکتے ہیں. فائزہ بخاری کو اجازت دیجیے.